370वां दिन पुराने अहदनामा में से आज की तलावत हिजकियेल नबी की किताब उसका 24वां बाब पहली आयत से लेकर 25वें बाब की 17वीं आयत तक। फिर नवें बरस के 10वें महीने की 10वीं तारीख को खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि ए आदमजाद, आज के दिन, हाँ इसी दिन का नाम लिख रख। शाह बाबल ने ऐन इसी दिन यरूशलेम पर खरूज किया और इस बागी खानदान के लिए एक तमसील बयान कर और इनसे कह, खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि एक देग चढ़ा दे, हाँ उसे चढ़ा और उसमें पानी भर दे, टुकड़े उसमें इकट्ठे कर, हर एक अच्छा टुकड़ा यानी रान और शाना और अच्छी अच्छी हड्डियां उसमें भर दे और गल्ला में से चुन चुन कर ले और उसके नीचे लकड़ियों का ढेर लगा दे और खूब जोश दे ताकि उसकी हड्डियां उसमें खूब उबल जाएं। इसलिए खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि उस खूनी शहर पर अफसोस और उस देग पर जिसमें जंग लगा है और उसका जंग उस पर से उतारा नहीं गया। एक एक टुकड़ा करके उसमें से निकाल और उस पर कुर्रा ना पड़े, क्योंकि उसका खून उसके दरमियान है। उसने उसे साफ चट्टान पर रखा, जमीन पर नहीं गिराया ताकि खाक में छुप जाए, इसलिए कि गजब नाजिल हो और इंतकाम लिया जाए। मैंने उसका खून साफ चट्टान पर रखा ताकि वो छुप ना जाए। इसलिए खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि खूनी शहर पर अफसोस, मैं भी बड़ा ढेर लगाऊंगा, लकड़ियां खूब झोंक, आग सुलगा, गोश्त को खूब उबाल और शोरबा गाढ़ा कर और हड्डियां भी जला दे। तब उसे खाली करके अंगारों पर रख ताकि उसका पीतल गर्म हो और जल जाए और उसमें की नापाकी गल जाए और उसका जंग दूर हो। वो सख्त मेहनत से हार गई, लेकिन उसका बड़ा जंग उससे दूर नहीं हुआ। आग से भी उसका जंग दूर नहीं होता। तेरी नापाकी में खबासत है, क्योंकि मैं तुझे पाक किया चाहता हूं, पर तू पाक होना नहीं चाहती। तू अपनी नापाकी से फिर पाक ना होगी जब तक मैं अपना कहर तुझ पर पूरा ना कर चुकूं। मैं खुदावन ने ये फरमाया है, यूं ही होगा और मैं कर दिखाऊंगा। ना दस्तबरदार होऊंगा, ना रहम करूंगा, ना बास आऊंगा। तेरी रविश और तेरे कामों के मुताबिक वो तेरी अदालत करेंगे। खुदावंद खुदा फरमाता है। फिर खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि ए आदमजाद, देख, मैं तेरी मंसूर नजर को एक ही जरब में तुझसे जुदा करूंगा, लेकिन तू ना मातम करना, ना रोना और ना आंसू बहाना। चुपके चुपके आहें भरना, मुर्दा पर नौहा ना करना, सर पर अपनी पगड़ी बांधना और पांव में जूती पहनना और अपने होंठों को ना ढांपना और लोगों की रोटी ना खाना। सो मैंने सुबह को लोगों से कलाम किया और शाम को मेरी बीवी मर गई और सुबह को मैंने वही किया जिसका मुझे हुक्म मिला था। बस लोगों ने मुझसे पूछा, क्या तू हमें ना बताएगा कि जो तू करता है उसको हमसे क्या निस्बत है? सो मैंने उनसे कहा कि खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि इस्राएल के घराने से कह, खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि देखो, मैं अपने मक़दस को, जो तुम्हारे जोर का फख्र और तुम्हारा मंसूर नजर है, जिसके लिए तुम्हारे दिल तरसते हैं, नापाक करूंगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां, जिनको तुम पीछे छोड़ आए हो, तलवार से मारे जाएंगे और तुम ऐसा ही करोगे जैसा मैंने किया। तुम अपने होंठों को ना ढांपोगे और लोगों की रोटी ना खाओगे और तुम्हारी पगड़ियां
تمہارے سروں پر اور تمہاری جوتیاں تمہارے پاؤں میں ہوں گی، اور تم نوحہ اور زاری نہ کرو گے، پر اپنی شرارت کے سبب سے گھلو گے اور ایک دوسرے کو دیکھ دیکھ کر ٹھنڈی سانس بھرو گے۔ چنانچہ حزقیل تمہارے لیے نشان ہے، سب کچھ جو اس نے کیا تم بھی کرو گے، اور جب یہ وقوع میں آئے گا تو تم جانو گے کہ خداوند خدا میں ہوں۔ اور تو اے آدم زاد دیکھ کہ جس دن میں ان سے ان کا زور اور ان کی شان و شوکت اور ان کے منظور نظر کو اور ان کے مرغوب خاطر ان کے بیٹے اور ان کی بیٹیاں لے لوں گا، اس دن وہ جو بھاگ نکلے تیرے پاس آئے گا کہ تیرے کان میں کہے، اس دن تیرا منہ اس کے سامنے جو بچ نکلا ہے کھل جائے گا، اور تو بولے گا اور پھر گونگا نہ رہے گا۔ سو تو ان کے لیے ایک نشان ہوگا، اور وہ جانیں گے کہ خداوند میں ہوں۔ حزقیل نبی کی کتاب، اس کا 25واں باب۔ اور خداوند خدا کا کلام مجھ پر نازل ہوا کہ اے آدم زاد، بنی امون کی طرف متوجہ ہو اور ان کے خلاف نبوت کر، اور بنی امون سے کہہ، خداوند خدا کا کلام سنو۔ خداوند خدا یوں فرماتا ہے، چونکہ تو نے میرے مقدس پر جب وہ ناپاک کیا گیا اور اسرائیل کے ملک پر جب وہ اجاڑا گیا اور بنی یہودا پر جب وہ اسیر ہو کر گئے آہا ہا کہا، اس لیے میں تجھے اہل مشرق کے حوالہ کر دوں گا کہ تو ان کی ملکیت ہو، اور وہ تجھ میں اپنے ڈیرے لگائیں گے اور تیرے اندر اپنے مکان بنائیں گے اور تیرے میوے کھائیں گے اور تیرا دودھ پئیں گے۔ اور میں ربا کو اونٹوں کا استبل اور بنی امون کی سرزمین کو بھیڑ سالہ بنا دوں گا، اور تو جانے گا کہ میں خداوند ہوں۔ کیونکہ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ چونکہ تو نے تالیاں بجائیں اور پاؤں پٹکے اور اسرائیل کی مملکت کی بربادی پر اپنی کمال عداوت سے بڑی شادمانی کی، اس لیے دیکھ میں اپنا ہاتھ تجھ پر چلاؤں گا اور تجھے دیگر اقوام کے حوالہ کروں گا، تاکہ وہ تجھ کو لوٹ لیں، اور میں تجھے امتوں میں سے کاٹ ڈالوں گا اور ملکوں میں سے تجھے نیست و نابود کروں گا۔ میں تجھے ہلاک کروں گا اور تو جانے گا کہ خداوند میں ہوں۔ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ چونکہ مواب اور شعیر کہتے ہیں کہ بنی یہودا تمام قوموں کی مانند ہیں، اس لیے دیکھ میں مواب کے پہلو کو اس کے شہروں سے، اس کی سرحد کے شہروں سے جو زمین کی شوکت ہیں، بیت یسیموت اور بال معون اور کری تائم سے کھول دوں گا، اور میں اہل مشرق کو اس کے اور بنی امون کے خلاف چڑھا لاؤں گا کہ ان پر قابض ہوں، تاکہ قوموں کے درمیان بنی امون کا ذکر باقی نہ رہے، اور میں مواب کو سزا دوں گا، اور وہ جانیں گے کہ خداوند میں ہوں۔ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ چونکہ ادوم نے بنی یہودا سے کینہ کشی کی اور ان سے انتقام لے کر بڑا گناہ کیا، اس لیے خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ میں ادوم پر ہاتھ چلاؤں گا، اس کے انسان اور حیوان کو نابود کروں گا، اور تیمان سے لے کر اسے ویران کروں گا، اور وہ ددان تک تلوار سے قتل ہوں گے۔ اور میں اپنی قوم بنی اسرائیل کے ہاتھ سے ادوم سے انتقام لوں گا، اور وہ میرے غضب و قہر کے مطابق ادوم سے سلوک کریں گے، اور وہ میرے انتقام کو معلوم کریں گے۔ خداوند خدا فرماتا ہے۔ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ چونکہ فلسطینیوں نے کینہ کشی کی اور دل کی کینہ وری سے انتقام لیا تاکہ دائمی عداوت سے اسے ہلاک کرے، اس لیے خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ دیکھ میں فلسطینیوں پر ہاتھ چلاؤں گا اور کریتیوں کو کاٹ ڈالوں گا
اور سمندر کے ساحل کے باقی لوگوں کو ہلاک کروں گا، اور میں سخت عتاب کر کے ان سے بڑا انتقام لوں گا، اور جب میں ان سے انتقام لوں گا تو وہ جانیں گے کہ خداوند میں ہوں۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔